والضحى الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب انصاری صاحب میڈیا سے تعلق رکھنے والے تمام دوست مزید خواتین و حضرات السلام علیکم آج یہاں صافی کالونی میں آ کے مجھے انتہائی دلی خوشی ہوئی ہے کہ ماشاءاللہ یہ جو کالونی ہے بڑی تیزی سے یہاں پہ ترقی ہو رہی ہے اور آج یہاں ایف بلاک میں جو ڈیولپمنٹ کام ہونے جا رہے ہیں اس کی ہم نے افتتاح کر دی ہے اور اس کے لیے حکومت پنجاب نے خطیر رقم فراہم کر دی ہے اور ایل ڈی او اس کی او کو انشاءاللہ ایگزیکیوٹ کرے گی تو جب یہ کام مکمل ہوگا تو انشاءاللہ پھر دوبارہ میں آپ کے پاس یہاں آؤں گا جس طرح انصاری صاحب نے کہا کہ یہ ہمارا گھر ہے یہ میرا بھی گھر ہے انشاءاللہ اس کی تعمیر اس کی ترقی اور اس کی ڈیولپمنٹ میں پورا پورا رول ادا کریں گے یہاں کے جتنے مسائل ہیں جو ابھی آپ نے ذکر کیے ہیں انشاءاللہ پرائیورٹی کے اوپر ان کو ہم حل کریں گے اور میڈم صاحبہ ان تمام جو آپ کے ایشوز ہیں ان کے اوپر جلدی میٹنگ کر کے اس کی مجھے رپورٹ دیں گے تاکہ ہم جتنی جلدی ہو سکے ہم آپ کا یہ سلسلہ کام کا سٹارٹ کروا سکیں جس طرح آپ کی ڈیمانڈ ہے فیز ٹو کی میرے خیال میں بڑی جائز بات ہے اور یہ فیز ٹو بھی انشاءاللہ سٹارٹ کریں گے ہم جہاں تک صحافیوں کو صحت کارڈ کی بات انصاری صاحب نے کی ہے آپ کو معلوم ہوگا کہ وزیراعظم پاکستان نے اعلان کیا ہے کہ جس طرح خیبر پختونخوا کے اندر یونیورسل ہم نے ہیلتھ کوریج دی ہے اسی طرح انشاءاللہ پنجاب کے اندر بھی ہم نے فیصلہ کر لیا ہے کہ یونیورسل ہیلتھ کوریج ہم دینے جا رہے ہیں اس سال کے آخر تک انشاءاللہ 50% جو پنجاب کا ہوگا وہ کور ہوگا اور 2021 کے آخر تک انشاءاللہ پورا پنجاب ہیلتھ کوریج سے کور ہو جائے گا اور اس میں اس صوبے کے اندر کوئی بھی ایسا شخص نہیں بچے گا جس کو ہیلتھ کی کوریج جس کی نہ ہو اور اس کو یہ سہولت نہ ملی ہو میرے خیال میں پاکستان دنیا کے چند ممالک میں سے ہیں کہ جنہوں نے اس طرح کی یہ فلاحی